ویلکم بیک جی. بریک کے بعد آپ کے ساتھ ہیں بلیسڈ فرائیڈے کی ٹرانسمیشن. یہ خوبصورت پروگرام یہ جاری ہے اور صوفیہ عرفان اسٹوڈیو سے رخصت ہو چکی ہیں اور اب ہمیں جوائن کر چکی ہیں بسمہ انعام. ان کو ویلکم کریں گے. السلام علیکم. خیریت سے بیٹا؟ الحمدللہ. ٹھیک ہے, ہم اس طرح کرتے ہیں کہ پہلے بسمہ انعام سے جانتے ہیں کہ ہمیں کیا سنا رہی ہیں, پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. خدا ناراض ہے ہم سے, چلو اس کو مناتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں. خدا ناراض ہے ہم سے, چلو اس کو مناتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں. یہ دنیا پر ہے مچھر کا, یہ تو مکڑی کا جالا ہے. یہ دنیا پر ہے مچھر کا, یہ تو مکڑی کا جالا ہے. یہی قرآن کہتا ہے, چلو سب کو سناتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں. خدا ناراض ہے ہم سے, چلو اس کو مناتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں. ہمیں دنیا کی لذت نے خدا سے دور رکھا ہے. ہمیں دنیا کی لذت نے خدا سے دور رکھا ہے. یہ ایک شیطان کا پھندا ہے, چلو سب کو چھڑاتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں. گناہوں کی نحوست سے دلوں کو پاک رکھنا ہے. گناہوں کی نحوست سے دلوں کو پاک رکھنا ہے. خدا اس میں سماتا ہے, چلو اس کو سجاتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں. خدا کے حکم پہ چلنے کا وعدہ کر کے آئے ہیں. خدا کے حکم پہ چلنے کا وعدہ کر کے آئے ہیں. ذرا ہمت کرو رد رد, چلو وعدہ نبھاتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں. خدا ناراض ہے ہم سے, چلو اس کو مناتے ہیں, فقط سجدہ ہی کرنا ہے, چلو سب کو بتاتے ہیں.
माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। मुझे लग रहा है कि बेटी की तबीयत कुछ साथ नहीं दे रही थी, लेकिन फिर भी आपने जिम्मेदारी सर अंजाम दी है। चलिए, अल्लाह ताला आपको भी सेहत दे। ये वही मामला है जी कि जैसे वायरल इन्फेक्शन आजकल चल रहे हैं, तो गला ख़राब है, ज़ुकाम है, खांसी है, लेकिन बड़े खूबसूरत अंदाज में पेश किया बेटी ने, और इसके अल्फाज बड़े खूबसूरत थे और ऐसे फ़ील आ रही थी कि बंदा इल्तिजाएं कर रहा है, ख़ुद से अपने आप से एक माहदा कर रहा है, एक अज़्म कर रहा है कि मुझे ये करना चाहिए, और ऐसा ना हो, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हो। क्यों मैम, ऐसा ही है कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी रहे जी, और जो उसके अहकामात हैं हम उन पे अमल करते रहें। हम गुफ्तगू कर रहे थे कि ख़वातीन को सब घर वालों को मिल बैठ के, ख़ास तौर पर रमज़ान की तैयारी के हवाले से जो हम बात कर रहे हैं, थोड़ी स्पेस देनी चाहिए, थोड़ा हेल्प आउट करना चाहिए। होता ये है कि रमज़ान में सम टाइम्स बच्चे भी घर में मौजूद होते हैं, सहर और अफ्तार के अलावा उनके लिए भी खाना बनाना है, और कुछ बुज़ुर्ग जो रोज़ा नहीं रख सकते किसी भी उज़र की वजह से, उनके लिए भी खाना बनाना होता है, तो डबल जिम्मेदारियाँ ये भी नज़र आती हैं। एक लाइव कॉलर हैं जी, पहले वो ले लेते हैं, फिर गुफ्तगू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है, कहाँ से हैं? वालेकुम अस्सलाम जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपका? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। जी फरमाइए। जी, मेरा सवाल ये है कि क्या औरत टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें, मुझे आपके टीवी की आवाज़ यहाँ तक आ रही है जी। टीवी की आवाज़ बंद करेंगी फिर आप हमें सुन पाएंगी प्रॉपर तरीके से। जी बिल्कुल बंद है आवाज़ तो। हाँ जी, क्या औरत तरावी मस्जिद में जाके अदा करें या घर में भी अदा हो सकती? मेरे ख्याल में कोई टेक्निकल रीजंस हैं। जुनैद साहब को मैं कहूँगा, हमारे टेक्निकल टीम को लीड करते हैं, ज़रा हमारे स्पीकर को चेक कर लीजिए दोबारा से, फिर हम दोबारा दें। क्या औरत जी बोलिए बोलिए, आगे तरावी में जाके अदा करें? ठीक है, मुझे आपका क्वेश्चन ये है, क्या औरत ठीक है, मुझे क्वेश्चन पहुंच गया जी, मैं आपके कॉल करने का शुक्रिया। अभी जवाब लेता हूं जी। औरत मस्जिद में जाके तरावी अदा करे या घर में भी अदा कर सकती हैं? सबसे पहली बात तो ये है कि तरावी जो है बुनियादी तौर पर क्या है, हमारे यहाँ ख़वातीन के जहन में ख़ास तौर पर यह है कि तरावी का मतलब है आप नवाफिल अदा कर लें, जबकि क़यामुल लैल जो है ख़ास तौर पर रमज़ान का और गैर रमज़ान का भी, उसमें कुरान मजीद की तिलावत होती है, जितना अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी को तौफीक दे। और जो रमज़ान है, रमज़ान के हवाले से हम देखते हैं तो उसमें जो तरावी है उसमें कुरान का सुनना ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़ा और कुरान दोनों बंदे के हक़ में सिफारिश करेंगे। रोज़ा कहेगा मैंने दिन भर इसे खाने पीने से रोके रखा, इसके हक़ में मेरी सिफारिश कबूल की जाए, और कुरान कहेगा मैंने इसे रातों को सोने से रोके रखा, इसके हक़ में मेरी सिफारिश कबूल की जाए, तो दोनों की सिफारिश कबूल की जाएगी। तो तरावीह में बुनियादी बात जो है वो कुरान का सुनना है। तो इसके लिए बेहतर है मसाजिद में, लेकिन अगर घरों के अंदर कोई एहतमाम है या किसी की मजबूरी है, कोई ख़ुद यानी घर के अंदर रहते हुए कुरान पढ़ना चाहे, ऐसा मुमकिन है, कोई हाफिज़ा हो या हाफिज़ा ना भी हो तब भी कुरान उठा के भी आप उसे पढ़ सकते हैं। लेकिन फ़जीलत इसी अमल में है कि सब लोग इकट्ठे हों और फिर तरावी की नमाज अदा करें, तो उसका एक इम्पैक्ट होता है अपने ऊपर भी और पूरी सोसाइटी पर भी, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, बात अगर इस तरफ चली निकली है तो मैं चाहूँगा एक क्वेश्चन भी आपसे मैं पूछ लूँ कि माह रमज़ान में, जो मुझे भेजा गया कि आपसे ख़ास तौर पे मैं पूछूँ कि माह रमज़ान में मसाजिद में ख़वातीन के लिए जगह मुख्तस करना, एक तो ये बात किस कदर अहम है, सेकेंडली जिन मसाजिद में जगह ख़वातीन को इजाज़त नहीं दी जाती उन्हें क्या हम मैसेज दे सकते हैं? ये बहुत यानी एक तकलीफ़ दे अमर है जी, और सोसाइटी की इस जानिब तवज्जो नहीं है। देखिए कितने ही मैदान हैं जहां औरत ये चाहती है कि उसे हक मिले, उसकी ज़ात को निगेट ना किया जाए, उसे आधा नहीं पूरा इंसान समझा जाए। ये ऐसा मैदान है जो हमारे मकसद ज़िंदगी से मुताल्लिक है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। जिसे आप इबादत गाह कहते हैं, मुसलमानों की इबादत गाह का नाम मस्जिद है। इबादत औरत का हक है जैसे मर्द का हक है,
مرد پر باجماعت نماز فرض ہے، عورت پر فرض نہیں ہے، لیکن اگر وہ بھی باجماعت نماز ادا کرے تو اس کو بھی اسی طرح سے اجر ملے گا۔ عورت کے لیے رکاوٹ نہیں بننا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں میں جانے سے مت روکو۔ حضرت عمر اسے کچھ اچھا نہیں محسوس کرتے تھے، تو لوگوں نے سیدہ عاتقہ سے پوچھا کہ آپ فجر کی نماز اور عشاء کی نماز مسجد میں ادا کرنے کے لیے جاتی ہیں، تو آپ یعنی سیدنا عمر جب کہ پسند نہیں کرتے، تو انہوں نے کہا اگر وہ پسند نہیں کرتے تو مجھے روک لیتے۔ اتنی خوبصورتی سے انہوں نے جواب دیا کہ ایسا نہیں ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر کے صاحبزادے نے کہا کہ ہم عورتوں کو اندھیرے میں مسجد میں جانے سے ضرور روکیں گے۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں جانے سے مت روکو، اور آپ کہتے ہو کہ ہم روکیں گے۔ اگر آپ روکو گے تو میں آپ کے خلاف اٹھ کھڑا ہوں گا، یعنی میں اس کو روکوں گا۔ اب جب صورتحال یہ ہے کہ اندھیرے کی نمازیں بھی مسجد میں ادا کرنے سے مرد نہیں روک سکتے، مرد کا یہ رائٹ ختم ہو گیا کہ وہ نہیں روک سکتا۔ عبادت عورت کا بھی اتنا ہی حق ہے اتنا ہی جتنا حق مرد ہے۔ کا۔ اچھا، اب یہ ہے کہ کسی بھی نام پہ حالات خراب ہیں، یا یہ ہے کہ مسجد میں جانے سے یعنی تھوڑے حالات و واقعات مختلف ہو سکتے ہیں، تو بہت سارے ایسے امور ہیں جہاں پہ حالات و واقعات مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن آج یعنی کاروباری زندگی میں عورت انوالو ہے، اوبر پہ آنا جانا، کریم پہ آنا جانا ہر جگہ، اور دن رات یہ سلسلہ جاری رہتا ہے، کہیں پر کوئی رکاوٹ نہیں بنتا۔ لیکن جو ہی عبادت کی بات آئے، جو ہی تعلیم کی بات آئے، خاص طور پر دیکھیں دوسری تعلیم کے لیے کوئی نہیں روکتا، لیکن اگر دین کی تعلیم کی بات آئے تو ہر ایک کو جو ہے وہ یعنی ایک پریشانی لاحق ہو جاتی ہے، بیریئر نظر آنے لگ جاتے ہیں وہاں پہ۔ جی۔ اچھا میم، یہ میں آپ کی سوری، تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کبھی اس تکلیف کو فیل کر کے دیکھیں کہ آپ عبادت کرنا چاہتے ہیں اور مسجد کے دروازے پہ آپ کو سٹاپ کر دیا جاتا ہے، آپ کے لیے جگہ نہیں ہے۔ میں باقی علاقوں کی بات بھی کرنا چاہتی ہوں، پاکستان میں خاص طور پہ، لیکن میں اس علاقے میں جہاں ڈی ایچ ایم ہے، تمام مساجد کے اندر عورتوں کے لیے جگہ نہیں ہے، نہ نماز پڑھنے کے لیے جگہ ہے، نہ تراویح کے لیے جگہ ہے۔ اگر کوئی عورت تراویح کے لیے جانا چاہے تو وہ دور کی مساجد میں جانا چاہے تو جا سکتی ہے، لیکن ہر سیکٹر میں خواتین کے لیے جگہ مختص نہیں کی گئی۔ آپ کیا سمجھتی ہیں اس کی وجہ کیا ہے میم؟ بنیادی طور پر ڈفرینس آف اوپینین ہے، جو شاید یعنی کہ ایک مکتبہ فکر کے نزدیک یہ ہے کہ خواتین کو مسجد میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں کسی مکتبہ فکر کے حوالے سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرنا چاہتی ہوں، جنہوں نے فرمایا اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں میں جانے سے مت روکو۔ جب آپ مسجد میں کسی عورت کو سپیس نہیں دیتے تو کیا یہ عبادت سے روکنا نہیں ہے؟ سوچئے گا ضرور۔ ارباب اقتدار سے کہنا چاہتی ہوں، جو لوگ اس معاملے میں ذمہ دار ہیں، مساجد میں خواتین کو بھی حق دیجئے، خواتین کو بھی حصہ دیجئے، خواتین کے لیے بھی جگہ مختص کیجئے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اچھا میم، کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پروسیس ہے خواتین کے لیے، خاص طور پہ کچھ خاص حالات ہیں جن میں رخصت دی گئی ہے عبادت کے حوالے سے، چاہے وہ رمضان ہو، چاہے وہ عام معاملات زندگی ہوں۔ اس معاملے میں ایک اسکول آف تھاٹ یہ بھی پایا جاتا ہے کہ امتیازی سلوک ہے خواتین کے ساتھ۔ یہ شبہ کیوں آتا ہے دل میں؟ میں چاہوں گا اس کو کلیئر کیجئے آپ۔ دیکھیے، اگر ہم ریسرچ سٹڈیز پہ جائیں، جی، خواتین کے کچھ دن ایسے ہوتے ہیں جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک چیز ہے جو آدم کی بیٹیوں کے لیے لکھ دی گئی۔ ایسے دن جب آتے ہیں تو خواتین نماز ادا نہیں کر سکتی، خواتین روزہ نہیں رکھ سکتی، اور اس کی ریزن کیا ہے؟ ریلیکس کرنا، ان کو آسانی فراہم کرنا، آسانیاں دینا، سہولتیں دینا۔ کیا امتیاز برتنا ہے؟ ہاں، یہ امتیاز تو ہے، لیکن بہت ممتاز ہے، بہت عمدہ ہے۔ یہ عورت کو آسانی فراہم کرنے کی بات ہے۔ جہاں تک نماز کا تعلق ہے، بعد کے دنوں میں بھی ادا نہیں کرنی، آسانی ہے۔
رخصت جہاں تک روزے کا تعلق ہے تو روزے میں بھی اس کے لیے سہولت فراہم کی گئی. کون نہیں جانتا کہ ان دنوں میں ہارمونل چینجز آتی ہیں, ان دنوں میں عورت کے مزاج میں بھی تبدیلیاں آتی ہیں, فزیکلی بھی وہ اتنا فٹ نہیں ہوتی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے یہ رحمت کا معاملہ ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ محبتوں, شفقتوں اور رحمتوں کو امتیاز تھوڑی کہا جاتا ہے, وہ تو مرسی ہے. جی تو مرسی کو مرسی کے طور پر دیکھنا چاہیے. ٹھیک, ویل ایڈریسڈ. جی. ٹھیک ہے. اچھا میم, ماہ رمضان میں جو صحابیات ہیں اور امہات المؤمنین ہیں, عبادات کے حوالے سے کس قدر ذوق و شوق کا مظاہرہ کیا کرتی تھیں ہمیں, تاکہ مزید سمجھ لگ سکے, ہماری خواتین کو سمجھ لگ سکے؟ ماہ رمضان جب شروع ہوتا ہے, جی, چاند نکلنے سے ہر گھر کے اندر ایک گہما گہمی ہوا کرتی تھی. اب بھی کچھ گھرانوں کے اندر ہوتی ہے, لیکن اوورآل جب سے رویت ہلال کمیٹی کو یہ معاملہ سونپا گیا, جی, اس وقت سے یعنی گھرانوں کے اندر وہ یعنی جتنا ذوق و شوق پایا جاتا تھا اس میں خاطر خواہ کمی آئی ہے. لوگ اس طرح سے چاند دیکھنے کا اہتمام نہیں کرتے, حالانکہ جو ایکسائٹمنٹ چاند کی وجہ سے لوگوں کے اندر پیدا ہوتی ہے, اور بچوں میں خاص طور پر, اور کتنی پوئمز بچوں کے لیے لکھی گئی رمضان مون پہ, کیونکہ چاند دیکھتے ہیں تو صرف چاند کو نہیں دیکھتے, چاند دیکھنے کی دعا جو ہے وہ اتنی خوبصورت ہے. اور چاند کے حوالے سے بھی میں خاص بات کرنا چاہوں گی, یہ یعنی یہ چیزیں انسان کو کیسے امپیکٹ کرتی ہیں, صحابیات کے ریفرنس سے بھی اور اپنے ریفرنس سے بھی بات کرنا چاہتی ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دعا جو آپ کیا کرتے تھے, اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. یا اللہ, اس چاند کو ہمارے لیے امن والا, ایمان والا بنا دینا, سلامتی والا, اسلام والا بنا دینا. اے چاند, تیرا رب بھی اللہ ہے اور میرا رب بھی اللہ ہے. بے شک, بے تو شک. انسان جس وقت چاند دیکھتا ہے نا, تو اس کی نگاہیں زمین سے اٹھ کر آسمان کی طرف جاتی ہیں, دراصل آسمان والے کی طرف جاتی ہیں. اللہ اکبر, اللہ. تو اس میں ذوق و شوق پورے گھرانے کا ہوتا تھا, مرد, عورتیں, بچے سب چاند دیکھ رہے ہوتے تھے. اور اب بھی مجھے ایسا فیل ہوتا ہے اس کو رواج دینا چاہیے, اور لوگ اگر اس کا ٹرینڈ سیٹ کریں, اور خاص طور پر میں سوشل میڈیا انفلوئنسر سے بھی کہنا چاہتی ہوں, اور میں ان تمام لوگوں سے جو سوسائٹی پر ایک امپیکٹ رکھتے ہیں, رمضان کے حوالے سے یہ بڑی خاص چیز ہے جس کو رواج دینے کی ضرورت ہے, جس کی وجہ سے سب لوگوں کے اندر ایک جوش و خروش پیدا ہوتا ہے, اور رمضان کو قبول کرنے کے لیے لوگ تیار ہوتے ہیں. تو پہلی بات تو یہ کہ یہاں پر سب لوگ ایک برابر ہوتے تھے. پھر یہ ہے کہ تراویح کے لیے جو اہتمام ہوتا تھا, مرد, عورتیں, بچے سب, خواتین کا مسجد جانا, خواتین کا اس کے لیے مصروف عمل ہونا, دراصل پوری نسل کا مصروف عمل ہونا. میں آپ کی بات سے اتفاق کروں گا. میں اگر کچھ سال پیچھے جاؤں تو ہمیں بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ ہم جب چھوٹے ہوا کرتے تھے تو ہم دیکھتے تھے باقاعدہ کہ چاند ابھی نکلا ہے یا نہیں نکلا, بار بار چھت پہ جانا, اپنے والدین سے بار بار پوچھنا. وہ سارا جو کلچر تھا ہمارا, وہ سارا جو ایک پروسیس تھا کہ بانڈنگ والا, وہ بڑی جلدی غائب ہوتا نظر آ رہا ہے. ابھی بھی بہت کم جگہوں پہ ہوتا ہے کہ جب جیسا میں اپنے بچوں کو لے کے جاتا ہوں چھت پہ, اپنی وائف کو, اپنی والدہ کو, اپنے گھر والوں کو, تو ہم کبھی کبھی بڑا انجوائے بھی کرتے ہیں اس کو, اور بڑا اچھی فیل بھی آتی ہے. اور جیسا آپ نے کہا کہ دعا کرنی چاہیے, باقاعدہ وہ جو دعا ہے, یہ ہم اس سے دور کیوں ہوتے جا رہے ہیں؟ ہم اپنے دین کی ان ساری پریکٹسز سے دور کیوں مجھے نظر آ رہا ہے؟ آپ جب افق کی نشانیوں سے جی ذاتی طور پر استفادہ کرنے سے رکے ہیں, تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کس چیز نے روکا. تو مجھے لگتا ہے کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی نے بہت زیادہ امپیکٹ کیا ہے, کیونکہ ہر چیز تو آپ کو وہاں سے خبر مل رہی ہے جو آپ کے ہاتھ میں ہے. تو آپ کو جب لگتا ہے دنیا میرے ہاتھ میں ہے, تو آپ کو پھر ارد گرد دیکھنے کی ضرورت نہیں رہ جاتی. اللہ اکبر. تو اس کی بہت بڑی ریزن ہے کہ آپ کو یہ پتہ لگتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے, میں نے دیکھا یا نہ دیکھا, مجھے انفارمیشن تو مل ہی جانی ہے, رات کے 11 بجے ملے تب بھی, یا پہلے مل جائے تب بھی. تو نیچرلی یعنی ان چیزوں کا اثر ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کنڈیشنڈ ہوتے ہیں, انہیں کنڈیشنڈ نہیں کیا گیا. دیکھیں
हमारे जो साइकोलॉजिस्ट हैं, जैसे स्किनर कहता है कि आप लोगों को जो है वो उनके बिहेवियर्स को कंडीशनड करते हैं, तो वो कंडीशनड हो जाते हैं, बाकी उनकी सोच का इतना दखल नहीं होता। रियली वैसे बहुत सारी चीज़ों में इत्तेफाक हो या ना हो ये एक अलग बात है, लेकिन मैं फील करती हूँ कि टिकटॉक पे देखिए सारे लोग एक चीज़ है, एक स्टेटमेंट है और उसके साथ सारे कंडीशनड हो जाते हैं। हर कोई अपने अपने वीडियोस उसी स्टेटमेंट के तहत लगाना शुरू कर देता है। ऐसा लगता है पूरी दुनिया में जलजला आ गया। यानी कई चीज़ें तो ऐसी होती हैं कि कोई भी लैंग्वेज है लेकिन सारे लोग, पूरी दुनिया के लोग जो है उस पर कोई ना कोई ट्रेंड फॉलो होने लग जाता है, ट्रेंड बन जाता है। ये जो ट्रेंड फॉलोइंग है ना, जी मुझे लगता है चांद देखने को भी इस बारे में भी ट्रेंड सेट होना चाहिए, और लोग अगर मिलकर कोशिश करें तो मुश्किल नहीं है। मैंने ये स्टडी किया है मैम कि आप मुझसे बेहतर इस बारे में बता सकें। दीन जो है वो हमें नेचर के करीब कर देता है। बिल्कुल। और नेचर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हैं, आप उनके करीब कनेक्ट होना शुरू हो जाते हैं क्योंकि उसकी क्रिएशन है ये सब। तो जब हम उससे दूर होंगे तो हम दीन से दूर होना शुरू हो जाएंगे, अपनी फितरत से दूर हो जाएंगे, फितरत से दूर होना शुरू हो जाएंगे। हम बात कर रहे हैं कि रमज़ानुल मुबारक में ख़ास तौर पे जो ख़वातीन हैं उनके मामलात के हवाले से, तो हम उनको हकूक़ कैसे दे सकते हैं। जिस तरह बहुत सारी जगहों पे मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ कहते ठीक है ख़वातीन का काम है अमूर ख़ानादारी, इबादत को समझते तो हैं लेकिन प्रैक्टिस करने का मार्जिन नहीं देते। ये स्कूल ऑफ थॉट क्यों है? मुझे ऐसा फील होता है जैसे सोसाइटी के अंदर जब स्टैग्नेशन होती है तो वो इर्द गिर्द के माहौल की वजह से होती है। इंसान अपने माहौल में जो कुछ पेरेंट्स से सुना, जो कुछ ख़ानदान की रिवायात थी, माशरती रिवायात थी, जिन लोगों के दरमियान रहे, जो पढ़ा, जिस इलाके में रहे, वही चीज़ें जो है उनकी वजह से माइंड कंडीशनड हो जाता है। ये कंडीशनड माइंड है। चेंज एजुकेशन से आती है, इल्म से, तालीम देने से। तालीम से फ़र्क आता है जब लोग महसूस करें कि ये यानी चीज़ हमारे लिए अच्छी है और ये चीज़ जो है वो हमारे लिए ज़रूरी है और यही असल है, तो लोग चेंज हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हम बात कर रहे थे सहाबियात के हवाले से, और सहाबियात का ये तर्ज अमल था एक सहर के वक्त, यानी ज़ौक़ शौक़ किसका है? इबादत का, तिलावत का, ज़िक्र का, दुआओं का। और ज़ौक़ शौक़ किसका है? लेने से ज़्यादा देने का। अल्लाह अकबर। मतलब मुझे रोज़े में जो ख़ास बात महसूस होती है, हर इंसान देने के लिए तैयार किया जाता है। भूख को टेस्ट करता है इंसान, प्यास को महसूस करता है, तो दूसरे की प्यास उसे फील होती है। पानी पिलाना आसान नहीं हो जाता, रोज़ा खुलवाना आसान हो जाता है। और जैसे आम दिनों में इंसान सेल्फ सेंटर्ड होता है जी, तो रमज़ान जो है ना और रोज़ा सेल्फलेस करता है इंसान को, अपने साथ दूसरों के बारे में सोचता है। रमज़ान सोशलाइज करने के लिए बहुत ही अहम यानी एक मौका फराहम करता है। और मुझे लगता है कि और यकीनन ये हकीकत भी है कि रमज़ान की वजह से, रोज़े की वजह से लोग एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं। आप घर वालों को देखिए, और सहाबियात का भी यही तर्ज अमल था। उस दौर में तो लोग वैसे भी एक दूसरे के करीब थे, लेकिन आज के दौर में भी अगर देखें, अल्लाह सुब्हानहू ताला ने टाइम टेबल ऐसा रखा है जिसमें मील मैनेजमेंट हो जाती है। जो लोग इकट्ठे कभी खाना नहीं खाते, अब किसी ने स्कूल जाना है, किसी ने फलां जगह जाना है, सुबह का नाश्ता इकट्ठे नहीं, सहरी सब ने इकट्ठे करनी, एक वक्त में ख़त्म हो जानी। अब इफ्तार का वक्त आता है तो सब लोग जहाँ कहीं भी हो, इफ्तार के वक्त सारे लोग पहुँच रहे होते हैं। फैमिली कम से कम रमज़ान में इकट्ठे खाना खाने के काबिल हो जाती। जैसे आप फरमा रही हैं मैम, मैं जब स्टडी करता हूँ ना, डीप डाउन थोड़ा जाता हूँ इन चीज़ों में, तो मुझे अपना दीन अल्हम्दुलिल्लाह दीन इस्लाम मुकम्मल नज़र आता है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप किसी भी स्पेक्ट्रम पे चले जाएं, किसी भी रिलीजन में चले जाएं, किसी भी सोसाइटी में चले जाएं, ऐसी मिसाल कहीं नहीं मिलती। वे ऑफ लिविंग, यानी आपको सारे स्टैंडर्ड्स इसमें मुकम्मल और पूरे बैलेंस्ड नज़र आते हैं। सेहत के हवाले से, सोसाइटी के हवाले से, जेंडर के हवाले से, लोगों के, यानी कि एक आपको मुकम्मल पूरी तालीम नज़र आती है। अगर हम रमज़ान मुबारक का जिक्र कर लें, जैसे आपने फरमाया, भूख का पता चलता है कि भूख लगे तो क्या फ़ील होती है, प्यास लगे तो क्या फ़ील होती है। उन लोगों के बारे में हम सोच सकते हैं जो कई कई दिन भूखे और प्यासे रहते हैं। इसी तरह जब बड़ी ईद आती है, दुल अज़हा का मौका आता है, तो वो लोग जो गोश्त का एक टुकड़ा खुद से ख़रीद नहीं सकते, अल्लाह ताला ने ऐसा साइकिल बना दिए कि वो गोश्त इंजॉय कर सकते हैं, वो लज्जत उनको मिल सकती है।
بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم اپنے دین کے حوالے سے اسٹڈی کریں. مجھے ایک چیز اور بھی میم ذہن میں آ رہی ہے کہ جو ورکنگ لیڈیز ہیں، ایک تو انہوں نے اپنی جاب پہ جانا ہے یا اپنا کام کرنا ہے، پلس انہوں نے گھر کے امور خانہ داری کو بھی مینیج کرنا ہے اور پھر عبادات بھی کرنی ہے. ان کے لیے پھر کس طرح مینیج ہو سکے گا؟ دیکھیں ورکنگ لیڈیز کے لیے بھی کوئی ڈیفیکلٹی نہیں. مجھے لگتا ہے کہ ان کے لیے بھی ٹائم مینیج کرنا زیادہ آسان ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ناشتہ بہت ارلی چلا گیا نا، سحری کا وقت ٹائم بھی مل جاتا ہے، درمیان میں تلاوت کے لیے فجر کے بعد ان کے پاس کافی ٹائم ہوتا ہے. جو بھی عبادت کرنا چاہیں، اپنے اوقات سے نفع اٹھانا چاہیں، ڈیفیکلٹی نہیں رہتی. اسی طرح سے اگر ہم دیکھیں افطار کا تو وہ دوپہر کا کھانا ختم ہو گیا نا، اسکپ ہو گیا، چلا تو گیا. وہ چلا گیا. ہاں جی. تو ورکنگ لیڈیز کے لیے رمضان بہت آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ انہیں وہ سارے کام جو عام دنوں میں کرنے پڑتے ہیں وہ نہیں کرنے پڑتے. ہاں یہ پسنے والا معاملہ تو جابین کے ساتھ ہے ہی کہ اس نے باہر کی زندگی میں بھی رول پلے کرنا اور گھر میں بھی، لیکن رمضان کا ٹائم ٹیبل انہیں سوٹ کرتا ہے الحمدللہ، کیونکہ 3 کی بجائے 2 میلز ہو جاتے ہیں. اور یہ ہے کہ جہاں تک یعنی عبادت کے لیے وقت نکالنے کا تعلق ہے تو ان کے لیے بھی آسانی ہو جاتی، تھوڑا ریسٹ بھی ہو جاتا ہے دوپہر کے ٹائم پہ واپسی پہ. جن کے ورکنگ آورز طویل ہیں ان کے لیے تو خیر تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن بہرحال رمضان ہے تو عبادت کا مہینہ اور مشکل تو ہوتی ہے. ہر ایک چیز کو پانے کے لیے کچھ کھونا تو پڑتا ہی ہے. ٹھیک ہے، ہم اس پہ مزید بھی گفتگو کریں گے. ابھی ایک بریک کی جانب چل رہے ہیں، پھر آ کے دوبارہ اس پہ گفتگو کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے، ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.